إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمده ونفخه ونفثه. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. ساری بڑائی اللہ تعالیٰ کے لیے جو اس کائنات کا رب ہے، جو اکیلے اس کائنات کو چلاتا ہے، اکیلے جس کی مرضی اس کائنات میں چلتی ہے، اس کائنات میں ہر طرح کی تبدیلی، الٹ پھیر، بیماری، صحت، مالداری، فقیری، عزت، ذلت، ہر طرح کی تبدیلی جو اس کائنات میں آتی ہے، مخلوق کے ساتھ، انسانوں کے ساتھ یا کسی کے بھی ساتھ، یہ سب اکیلے اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ اکیلا کرتا ہے، اس کے نظام میں، اس کی مشیت میں کسی کا کوئی دخل نہیں ہے. تو جو چاہتا ہے کرتا ہے. درود و سلام ہو تمام انبیاء اور رسول پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو اس کائنات کے آخری امام بن کے دنیا میں تشریف لائے. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں، قرآن مجید کی ایک آیت میں نے پڑھی ہے، اور اس آیت کے حوالے سے یا اس آیت کی روشنی میں کچھ باتیں آپ کے سامنے جو رکھنی ہیں وہ یہ ہے کہ کیا اللہ تعالی ہم سے محبت کرتا ہے یا نہیں، اس کی کیا پہچان ہے، اللہ ہمیں پسند کرے یا ہم سے محبت کرے اس کی علامت کیا ہے. ایک فقیر، ایک مسکین کو اگر ہم کچھ دیتے ہیں تو فقیر اور مسکین ہم سے محبت کرے، یہ تعجب کی بات نہیں ہے. آپ جس کو نوازتے ہیں، آپ جس کو دیتے ہیں، جس کے ساتھ احسان کرتے ہیں، وہ اپنے محسن سے محبت کرتا ہے. آپ کسی انسان کو دنیا میں خوب نوازو، خوب دو، مسکین ہے فقیر، آپ اس کو دو تو آٹومیٹک وہ آپ کو چاہنے لگتا ہے، وہ آپ سے محبت کرتا ہے. لیکن آپ بھی اس سے محبت کریں ضروری نہیں ہے، آپ کے دل میں بھی اس کی محبت ہو یہ ضروری نہیں ہے. تو فقیر اور مسکین اپنے دینے والے سے محبت کریں، یہ تعجب نہیں ہے. تعجب اس بات پہ ہے کہ احسان کرنے والا بھی فقیر سے محبت کرے. اللہ رب العالمین پوری کائنات کا خالق ہے، اور اللہ اگر کسی بندے سے محبت کرنے لگے، چاہنے لگے، تو یہ بہت تعجب کی چیز ہے، اور یہ بہت بڑی اور اونچی چیز ہے کہ اللہ کسی بندے سے، بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے، کوئی تعجب کی چیز ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا احسان اتنا ہے کہ فقیر اپنے محسن سے محبت کرے، یہ تو کرنا چاہیے. لیکن محسن بھی، احسان کرنے والا بھی اگر فقیر سے محبت کرے، یہ بہت اونچی چیز ہے. تو ہم کو دیکھنا یہ ہے کہ کیا اللہ ہم سے محبت کرتا ہے نہیں، پہچان کیا ہے، کیسے ہم کو معلوم چلے کہ اللہ ہم سے محبت کرتا ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے، اللہ نے قرآن میں فرمایا رحیم ودود،
اور ایک جگہ غفور ودود، اللہ تعالی رحم کرنے والا ہے اور محبت کرنے والا ہے، اللہ کی دو صفت ایک ساتھ ہے، رحم اور محبت، اور غفور اور محبت. دنیا میں کوئی آدمی آپ کے ساتھ برا کیا، نقصان کر دیا آپ کا، آپ نے اس کو معاف کر دیا، لیکن ضروری نہیں کہ آپ اس سے محبت بھی کر رہے ہو. کسی کی غلطی معاف کر دینا محبت کی دلیل نہیں ہے. کبھی کبھی آدمی محبت نہیں کرتا اس سے، لیکن ٹھیک ہے جا چھوڑ دیا، معاف کر دیا، لیکن اللہ ایسا نہیں. اللہ رب العالمین جب کسی بندے کو معاف کرتا ہے تو محبت کرتا ہے، اسی کو معاف کرتا ہے جس سے محبت کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے، اللہ رحیم ہے، رحم کرنے والا. رحم کا مطلب اس کو سزا نہیں دے گا، اس کی غلطیوں پر سزا نہیں، رحم ہے. اور ودود محبت کرتا ہے، اور ایک جگہ غفور ودود اس کی غلطیوں کو مٹا دیتا ہے یا اس کو چھپا دیتا ہے، مخلوق کے درمیان اس کے عیب کو ظاہر نہیں کرنے دیتا، نہیں ہونے دیتا، اور قیامت کے دن بھی اس کے عیب کو چھپا دے گا. یہ غفور ہے. غفور کا مطلب ستر، چھپا دینا، نہ مخلوق کو معلوم، نہ دنیا میں نہ قیامت کے دن، اللہ اس کی غلطیوں کو چھپا دے گا، وہ غفور ہے اللہ. تو اللہ رب العالمین کی ایک صفت ہے الودود. الودود یہ اللہ کا نام ہے، الودود یعنی اللہ محبت کرتا ہے. اب کن سے محبت کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کئی جگہوں پر، کئی آیتوں میں کچھ صفات کا ذکر کیا ہے، کوالٹیز، کہ یہ کوالٹی جس کے اندر ہے اللہ اسے محبت کرتا ہے. ہمیں چیک کرنا ہے کہ وہ کوالٹی ہمارے اندر ہے کہ نہیں. اگر ہے خوش ہونا چاہیے، اور اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ اللہ محبت کر رہا ہے. تو ہم دیکھیں گے آج کے خطبے میں قرآن کی کچھ آیتیں یا کچھ حدیثیں بھی ہم دیکھیں گے مختصر، یعنی اختصار کے ساتھ، کہ جو ہے کون کون سی صفت ہے جس سے اللہ محبت کرتا ہے. پہلی آیت جو میں نے شروع پڑھی خطبے کے بعد، اللہ کہہ رہا ہے وَأَحْسِنُوا، بندوں سے کہہ رہا ہے وَأَحْسِنُوا، تم احسان کرو. احسان مطلب نیکی. احسان کا ایک تعلق اللہ کے ساتھ ہوتا ہے، ایک بندوں کے ساتھ ہوتا ہے. احسان کا دو رخ ہوتا ہے، ایک یہ کہ ایک بندہ نیکی صرف اللہ کے لیے کرے، کسی کو دکھانے کے لیے نہیں، ریا کے لیے نہیں، صرف اللہ کے لیے نیکی کرنا، اس کا نام احسان ہے. اور ایک ہوتا ہے بندوں کو کچھ دینا، بندوں کے ساتھ. ایک ہوتا ہے اللہ نے جس چیز کا حکم دیا ہے ان عبادتوں کو کرنا، یہ بھی احسان ہے، نیکی ہے. اور ایک ہوتا ہے بندوں کے ساتھ کسی طرح کا معاملہ کرنا، یہ بھی احسان ہے. تو اللہ نے احسان کا حکم دیا کہ تم نیکی صرف اللہ کے لیے کرو. کیوں؟ ان اللہ یحب المحسنین، اللہ احسان کرنے والوں کو، ان سے محبت کرتا ہے. آپ دیکھیں احسان کے معنی میں، وہ حدیث جبریل میں جب جبریل علیہ السلام اللہ کے نبی کے پاس آئے اور کئی سوال کیا، تو ایک سوال کیا اومد احسان، اے اللہ کے رسول احسان کیا بتائیے؟ تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ احسان کیا ہے؟ ان تعبد اللہ کانک تراہ، تو اللہ کی عبادت ایسے کر گویا تو اللہ کو دیکھ رہا ہے، ایسا کر. اور اگر یہ تصور نہیں تو یہ تصور ضرور آنا چاہیے کہ اللہ تجھ کو دیکھ رہا ہے، یعنی نیکی صرف اللہ کے لیے، یہ احسان ہے. اس میں مخلوق کی تما نہ ہو، یہ نہ ہو کہ کوئی دیکھے مجھ کو، کوئی دیکھے کہ میں صدقہ دے رہا ہوں، کوئی دیکھے کہ فلاں کے ساتھ احسان کر رہا ہوں. کوئی مخلوق کے دلوں میں جگہ بنانے کی لالچ نہ ہو، صرف اللہ کے لیے کرے، یہ احسان ہے. احسان سب سے اونچا تھا، بہت اونچا درجہ احسان کا، عدل وغیرہ سے بڑھ کے یہ بہت اونچی کوالٹی احسان کی. ایک آدمی اپنی ہر نیکی، چاہے وہ مخلوق کے ساتھ کر رہا ہو، چاہے اللہ اور بندے کا معاملہ ہو، صرف اللہ کے لیے کرے، یہ کوالٹی پیدا کرنا چاہیے. اور ہر دن دیکھنا چاہیے آج میں نے کون سا احسان ایسا کیا، کون سی ایسی نیکی کیا جو صرف اللہ جانتا ہے، بس میرے اور اللہ کے بیچ میں. وہی نیکیاں قیامت کے دن بندے کو نجات دے، اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے ایسی نیکی. تو ایک بات، پہلی کوالٹی، کہ ہم دنیا میں جب بھی کوئی نیکی کریں، احسان کریں، مخلوق کے ساتھ یا اللہ کے ساتھ، اللہ کا معاملہ وہ ہے، تو ہم اس میں اخلاص اپنے اندر پیدا کریں. یہ پہلی کوالٹی جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، اور یہ پیدا کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. کیونکہ شیطان کیا کرتا ہے معلوم ہے؟ جب بھی ہم نیکی کرنے کا ارادہ کرتے ہیں نا، شیطان آتا ہے، کوئی دیکھ رہا ہے،
अरे तुम तो बहुत देने वाले हो। तो दिल में कहीं ना कहीं वो दिल का रुख मखलूक की तरफ कर देता है, अल्लाह के बजाय दिल फेर देता है कोई देख रहा है, वो लालच वो तमा पैदा हो जाती है। तो बहरहाल ये पहली चीज है। दूसरी चीज जो क्वालिटी अल्लाह ताला ने जिक्र किया है कुरान की आयत में और बहुत अहम आयत है, अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकी, नंबर दो तक्वा। पहला एहसान नेकी सिर्फ अल्लाह के लिए, दिखावा नहीं। नंबर दो तक्वा, ये अल्लाह ताला उस बंदे से मोहब्बत करता है जिसके अंदर तक्वा। तक्वा मतलब अल्लाह के डर से अल्लाह के मना किए हुए काम से रुक जाना, तक्वा है। लोगों के डर से नहीं, सीसीटीवी कैमरा लगा है उसके डर से नहीं, लोग देख रहे हैं इसके डर से नहीं, पुलिस खड़ी है इसके डर से नहीं, लोग क्या बोलेंगे इसके डर से नहीं, सिर्फ अल्लाह के डर से गलत काम नहीं। ये डर अंदर आ जाए इसी का नाम तक्वा है। कि वो गुनाह छोड़े, गलती छोड़े, किस वजह से, अल्लाह के लिए। मेरा रब, मेरे रब ने मना किया है, चाहे कोई देखे और चाहे ना देखे मुझे नहीं करना है, ये तक्वा है। ये क्वालिटी अगर आदमी के अंदर है, अल्लाह उस बंदे से बहुत मोहब्बत करता है। दुनिया का सबसे अकलमंद आदमी वो जिसके अंदर तक्वा हो। इसलिए नबी ने हज़रत मुआज़ इब्ने जबल को वसीयत किया था जब वो जाने लगे सफर पे, तो आपने कहा था इत्तकिल्लाह हैथुमा कुंत, ऐ मुआज़ तू जहां कहीं रहे अल्लाह से डरते रहना, चाहे लोगों के बीच में रहे, चाहे अकेले तन्हाई में रहे, बाजार में रहे, घर में रहे, मस्जिद में रहे, मस्जिद के बाहर रहे, कहीं भी रहे अल्लाह से डर। क्योंकि तो आदमी क्या होता है, लोगों के बीच में डरता है, मस्जिद में बैठा है लोगों के बीच में तो थोड़ा सा, अकेले में है तो, सफर में है कोई नहीं जानता उसको पहचान वाला, जहां आदमी अजनबी होता है ना, कोई पहचान वाला नहीं देख रहा है तो वहां कुछ ना कुछ कर लेता है गुनाह, कोई देख पहचानने वाला कोई है नहीं। तो नबी ने क्या फरमाया इत्तकिल्लाह हैथुमा कुंत, जहां कहीं रहे अल्लाह से डरते रहे। तकवा ये वो दौलत है जो अल्लाह की मोहब्बत पाने का जरिया है, बहुत कीमती चीज है। नंबर दो तकवा। नंबर तीन अल्लाह ने फरमाया कुरान में सूरह बकरा में इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततहहिरीन। दो चीजें अल्लाह ने बताई, तौबा और तहारत। अल्लाह उस बंदे से मोहब्बत करता है जो बार बार तौबा करे। तव्वाब कहते हैं बार बार तौबा करने वाला, बार बार अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला। ये क्वालिटी है हमें अपने अंदर पैदा करना चाहिए। एक दिन में हम कितनी बार तौबा करते हैं और कितने गुनाह करते हैं, देखें हमारे नबी सल्लम रोजाना कितनी बार तौबा करते थे। आप फरमाते हैं वल्लाह इन्नी लास्तगफिरुल्लाह फिल यौम 70 मर्रा, अल्लाह की कसम एक दिन में मैं 70 मर्तबा अल्लाह से तौबा करता हूँ या इस्तगफार करता हूँ अल्लाह ताला से। हम कितनी बार करते हैं, ये बहुत ऊंची चीज है। अल्लाह से बार बार तौबा करना ये वो क्वालिटी है कि अल्लाह उस बंदे से मोहब्बत करने लगता है। और तहारत, तवाब मुतहरी, तहारत का मतलब आदमी पाक साफ रहे, जाहिरी तहारत भी बातनी अंदरी अंदरूनी तहारत भी, साफ सुथरा रहे। आदमी कपड़ा साफ है ठीक है, खड़े खड़े पेशाब कर रहा है, इस्तिंजा नहीं कर रहा है, अल्लाह इस बंदे से मोहब्बत नहीं करता है। ये महबूब बंदा अल्लाह का नहीं है, नापाक रहता है। नापाकी, नापाक हर वो शख्स जो नापाक रहता है, चाहे कपड़ा उसका कितना अच्छा हो, कितना साफ हो, उसका सूट बूट कितना अच्छा हो, बाल कितने अच्छे हो, चेहरा कितना अच्छा हो, नापाक है, अल्लाह का महबूब नहीं है, पाक साफ है। कब्र में अजाब होता है, कब्र में सबसे ज्यादा अजाब जो होता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आम तौर पे कब्र का अजाब पेशाब के छींटे से ना बचने की वजह से। तो तवाब बार बार तौबा करना, थोड़ी गलती हो गई अल्लाह से तौबा, गलती हो गई तौबा, और पाक साफ रहना, हमेशा पाक साफ रहना, ये वो क्वालिटी है कि अल्लाह बंदे से मोहब्बत करता है। अगर कोई आदमी साफ सुथरा रहता है ना, जाहिरी तहारत भी अंदरूनी तहारत भी, तो समझ जाए कि अल्लाह की तौफीक से आई है, अल्लाह ने उसको तौफीक दिया, अल्लाह मोहब्बत करता है उस बंदे से। ऐसे ही एक और आयत कुरान की है इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन, अल्लाह ताला मोहब्बत करता है तवक्कुल करने वालों से। ये क्वालिटी है तवक्कुल, ये अल्लाह की मोहब्बत की पहचान है। जो बंदा अल्लाह पर तवक्कुल करता है अल्लाह उसे मोहब्बत करता है। तवक्कुल का मतलब क्या होता है, अपने मामले को अल्लाह के सुपुर्द कर दे। तवक्कुल वकील से बना है, हम दुनिया में वकील जानते हैं, वकील का मतलब क्या होता है, अपना मैटर हम जाते थे उसको दे देते हैं, आप इसको संभालो, हाँ उसी को बोलते हैं वकील। अपने मैटर को किसी के हवाले कर देना, भाई आप पर भरोसा है आप देखो। यही चीज अगर अल्लाह के साथ हो जाए कि बंदा अपने मामले को अल्लाह के हवाले कर दे,
اے میرے رب جو میری طاقت تھی میں نے کیا، جتنا میں کر سکتا تھا میں نے کیا، پوری کوشش کیا میں نے، لیکن اے اللہ اب مجھ سے نہیں ہوتا، اب تو کر، اب تو کر دے اپنے میٹر کو اللہ کے حوالے. ہم کیا ہوتا ہے دنیا میں، ہم سب کچھ اپنا ہی کرنا چاہتے ہیں، اللہ کے حوالے کرتے ہی نہیں. آج مخلوق کا معاملہ ایسا ہے، بندوں کا معاملہ ایسا ہے کہ ہم پوری زندگی ایسا اپنے میٹر کو حل کرنے میں اتنا دنیا میں الجھ جاتے ہیں، ادھر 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 سارے اسباب اختیار کرنے میں مسبب الاسباب کو بھول جاتے ہیں. اسباب اختیار کرنا چاہیے لیکن کبھی بھی مسبب الاسباب کو نہیں بھولنا چاہیے، کیونکہ اسباب پیدا کرنے والا وہی ہے. وہ اگر سبب نہ پیدا کرے، وہ اگر سبب نہ نکالے، تو چاہے آپ کتنی بھی کوشش کر لو، دولت خرچ کر لو، سورس لگا لو، کتنے سارے آپ اسباب اختیار کر لو، اللہ نہ چاہے تو نہیں ہوتا ہے. توکل، بھروسہ، میرا رب میرے ساتھ ہے، اے اللہ، اور یقین کرنا اللہ ضرور کرے گا. توکل اتنی اونچی چیز ہے نا، بہت لذت ملتی ہے اگر آدمی جب توکل کرتا ہے اللہ پہ، لذت پیدا ہوتی ہے، لذت. اور یہ جب اندر آتا ہے نا اندر، تو آدمی دنیا کے سارے جو بھی خوف کی چیزیں ہیں نا، اس کو خوف نہیں ہوتا، گھبراتا نہیں ہے، حالات سے گھبراتا نہیں ہے. چاہے کیسے بھی حالات آ جائیں، وہ گھبراتا نہیں، کیونکہ اس کا توکل اللہ پر ہے. وہ جانتا ہے ایک ایسی ذات ہے جو سارے مشکلوں کو آسان کرنے والی ہے، اللہ رب. توکل اللہ پر. آپ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں ہیں، حضرت ابو بکر ہیں اور اللہ کے نبی، دو لوگ ہیں، ہجرت کر کے گئے ہیں، بھاگ کے گئے، نکل کے گئے ہیں، لوگ پیچھا کر رہے ہیں، کون کون کہاں کہاں ڈھونڈ رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ سفر ہجرت آپ دیکھیں کتنا کیسا، جو ہے دو سفر نبی کی زندگی کا جو بہت اہم ہے، بہت اونچا سفر. ایک سفر زمین کا تھا جو آپ ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ گئے، اور ایک سفر آسمان کا تھا جس کو معراج کہتے ہیں. دو سفر نبی کی زندگی کا بہت اہم، پڑھنا چاہیے اس کو. تو آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکل کر کے مدینہ جا رہے ہیں، غار ثور میں 3 دن ٹھہرے، اور حضرت ابو بکر اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں غار میں چھپے ہوئے. مشرکین پیچھا کرتے کرتے غار کے منہ پہ پہنچے، ان کے قدم دیکھ رہے ہیں حضرت ابو بکر، جو دار کا منہ تھوڑا نیچا تھا، ایسا اندر سے جانا پڑتا تھا، تو وہ باہر کھڑے ہیں مشرکین، ڈھونڈتے ڈھونڈتے حضرت ابو بکر قدم دیکھ رہے ہیں. اللہ کے نبی سے کہا، اللہ کے رسول، یہ لوگ باہر کھڑے ہیں، اگر تھوڑا یہ جھک جائیں گے تو ہم پکڑ لیے جائیں گے، ہم دکھ جائیں گے. اللہ کے رسول نے کہا، اس کو چپ، اے ابو بکر تیرا کیا خیال ہے ان دو کے ساتھ جن کا تیسرا اللہ ہے؟ یہ توکل ہے، چپ، کچھ نہیں ہوگا، ہم دو ہیں نا، تیسرا اللہ ہمارے ساتھ ہے، اس کا نام ہے توکل. آدمی کتنی مصیبتوں میں پھنس جائے، یہ یقین رکھے میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ راستہ نکالے گا، وہ مجھ کو اس مشکل سے نکالے گا. اتنا توکل ہو، آپ کسی بھی معاملے میں پھنس جائیں، بڑے سے بڑے معاملے میں پھنس جائیں، اگر آپ صحیح پر ہیں، حق پر ہیں، آپ سچے ہیں، آپ کا یقین ہونا چاہیے اللہ مجھ کو ضرور راستہ دے گا. موسیٰ علیہ السلام بھاگتے بھاگتے دریا پہنچ رہے ہیں، دریا پر پہنچے، پیچھے فرعون، سامنے دریا، پیچھے فرعون، سامنے دریا، راستہ نہیں. لوگوں نے کیا کہا، انا مدرکون، انا لمدرکون. اب تو پکڑے گئے نا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، موسیٰ علیہ السلام نے کہا، کلا، ہرگز نہیں پکڑے گئے. آپ جملہ دیکھو، یہ جملہ کہاں سے نکل رہا تھا؟ یہ توکل کا جملہ تھا. لوگ بول رہے ہیں اب پکڑے گئے، سامنے دکھ رہا ہے کہ راستہ نہیں، دریا ہے، پیچھے فرعون لشکر لے کے، لاکھوں کا لشکر لے کے آ رہا ہے، کہاں جائیں گے، راستہ تو ہے نہیں. لیکن موسیٰ علیہ السلام بول رہے ہیں، کلا، عربی زبان کا بہت پاورفل لفظ ہے، کلا، ہرگز نہیں، نہیں پکڑے گئے. ان معی یا ربی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ راستہ دے گا. یہ صفت پیدا کرنا چاہیے اپنے اندر. ہم دنیا کی مصیبتوں سے، مسائل سے گھبرائے نہیں، گھبراتا وہ ہے جس کا بھروسہ اسباب پر ہوتا ہے، لوگ، چیزوں پہ ہوتا ہے. جس کا بھروسہ چیزوں پر ہے وہ گھبرائے گا. کیوں؟ وہ چیز ختم، گھبراہٹ بڑھ جائے گی. مان لیجئے کوئی آدمی ہے، اس کا بھروسہ کسی آفیسر پہ ہے، اس نے اس کو بھروسہ دیا، گھبرا مت، ٹینشن مت لے، میں تیرے ساتھ ہوں. مثال کے طور پہ کوئی آفیسر بہت بڑا ہے اور آپ کا دوست ہے، آپ کا رشتہ دار ہے، اس نے آپ کو بھروسہ دیا، ٹینشن مت لے، میں تیرے ساتھ ہوں. اب اس کا تھوڑا بھروسہ ہو گیا اور ٹینشن تھوڑا کم ہو گیا، اگلے دن خبر آئی وہ مر گیا، اس کا ٹینشن بڑھے گا کہ نہیں بڑھے گا؟ جس پر بھروسہ کر کے بیٹھا تھا وہ تو گیا دنیا سے، اس کا ٹینشن بڑھ جائے گا. جس پہ بھروسہ کیا تھا وہ دنیا سے گیا، یا اس کا ٹرانسفر ہو گیا، مان لیجیے
جس کیس میں تھا وہ چلا گیا وہاں سے، ٹینشن بڑھ جائے گا، لیکن اللہ رب العالمین وہ ہے جس کو کبھی موت نہیں آتی، ہاں نہیں آئے گی. اللہ نے قرآن میں کہا وتوکل علی الحی الذی لا یموت، بھروسہ اس ذات پہ کر جس کو کبھی موت نہیں آتی. یہ توکل ہے، بہت موٹی دولت ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ان اللہ یحب المتوکلین، اللہ محبت کرتا ہے توکل کرنے والوں سے. یہ صفت اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے، چاہے کتنے مصیبتیں مسائل آ جائیں بھروسہ اللہ پہ کریں. ہاں نکلنے کے راستے ڈھونڈیں، اسباب اختیار کریں، لیکن رب کو بھول کے نہیں، رب کو بھول کے نہیں. ایسے ہی ایک اور صفت ہے جسے اللہ محبت کرتا ہے، انصاف. انصاف کی کوالٹی ہمارے اندر ہونا چاہیے. انصاف چاہے ہمارا اپنا ہو چاہے غیر ہو، دشمن ہو چاہے دوست ہو، اپنا ہو پرایا ہو، انصاف کی کوالٹی ہمارے اندر ہونا چاہیے. ہم جب فیصلہ کریں تو جذبات کی بنیاد پر نہیں، چہرہ دیکھ کے نہیں، رشتہ داری دیکھ کے نہیں، یہ اپنا دیکھ کے نہیں، نہیں، علم کی بنیاد پر فیصلہ. ان اللہ یحب المقسطین، اللہ محبت کرتا ہے انصاف کرنے والوں سے. قیامت کے دن عرش کا سایہ کس کو، سات لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرش کا سایہ دے گا. اس حدیث میں، اس میں ایک شخص وہ ہوگا عدل کرنے والا، انصاف کرنے والا، حاکم. حاکم وہاں چونکہ وہ ریایہ کے ساتھ معاملہ ہے، لیکن یہ سب کے ساتھ معاملہ ہے، ہر آدمی جو انصاف کرتا ہے لوگوں کے ساتھ، یہ کوالٹی ہونا چاہیے. عام طور پہ کیا ہوتا ہے، ہم کہیں فیصلہ کرنے بیٹھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں اچھا یہ مالدار زیادہ ہے تو اب اس کے خلاف کون جائے گا، ہاں آپ اچھے ہو، آپ صحیح بول رہے ہو، اس کے فیور میں بول دیتا ہے. عام طور پہ آپ دیکھیں لوگ فیصلہ کرنے میں جذبات کی بنیاد پہ فیصلہ کرتے ہیں، چہرہ دیکھ کے کرتے ہیں، رشتہ داری دیکھ کے کرتے ہیں. انصاف یہ نہیں، انصاف یہ ہے آپ دیکھو صحیح کیا ہے غلط کیا ہے. اگر میرا بھائی غلط ہے تو غلط ہے وہ، میں صحیح نہیں بول سکتا اس کو. اگر میرا دشمن ہے وہ صحیح ہے تو صحیح ہے. اتنی ہمت اور جرات آدمی کے اندر ہو کہ صحیح کو صحیح بولنا، غلط کو غلط بولنا، یہ انصاف ہے. لیکن لوگ انصاف کا دامن، بڑے بڑے جج کی پین رک جاتی ہے انصاف سے، اگر وہ اپنا کوئی ہے، کوئی خاص ہے، قلم نہیں چلتی ہے، انصاف سے ہٹ جاتا ہے. کتنے لوگ انصاف چھوڑ دیتے، کیوں؟ جذبات. کبھی اپنے کا معاملہ، کبھی گھر کا معاملہ، بیٹے کا معاملہ، رشتہ داری کا معاملہ، رشتوں کا، آدمی بچانے کے لیے سامنے والے کو غلط اور اس کو صحیح کہہ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے انصاف کرنے والوں سے. اور اللہ کے نبی کی حدیث ہے اذا حکمتم فعدلوا، جب تم فیصلہ کرنے بیٹھو تو انصاف کرو. آپ کبھی بھی کہیں جائیں، آپ کے گھریلو معاملات ہیں، میاں بیوی کے جھگڑے ہیں، یا کوئی بھی معاملہ، آپ جہاں بیٹھے ہیں آپ دونوں کی باتیں سنیں، اور سننے کے بعد آپ کو جو لگے جو غلط ہے اس کو غلط بولیں، جو صحیح ہے اس کو صحیح بولیں، انصاف ہے. ایسے ایک صفت اور ہے جس سے اللہ محبت کرتا ہے، واللہ یحب الصابرین، صبر کی کوالٹی. اللہ صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، اللہ محبت کرتا ہے، پسند کرتا ہے یہ کوالٹی. صبر مطلب دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ بہت ساری آزمائشیں بندے پہ ڈالتا ہے، مالداری غریبی یہ دونوں آزمائش ہے، صحت بیماری دونوں آزمائش ہے. کبھی صحت دے کر کے، کبھی بیماری دے کر کے، کبھی مالداری دے کر کے کبھی غریبی دے کر کے، کبھی کوئی اور مسائل میں اللہ تعالیٰ بندے کو پکڑ لیتا ہے. ہاں مال کم ہو گیا، یا اس طرح سے فقیری آ گئی، کچھ اور معاملہ ہو گیا، ہوتا ہے، جاب نہیں لگ رہا ہے، پریشانی ہے، فائنینشیل پرابلم، بہت سارے مسائل آتے ہیں. ان سارے مسائل میں ٹکے رہنا، جمے رہنا، دین کا دامن نہیں چھوڑنا، اللہ سے ناراض نہیں ہونا، دین سے بدزن نہیں ہونا، اللہ اس بندے سے محبت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ چیک کرنا چاہتا ہے کہ میرا بندہ ہے یا نہیں ہے، مطلب میرا واقعی بندہ ہے یا جو جھوٹے بندہ بنا ہوا ہے. چیک کیسے ہوتا ہے؟ مصیبتوں میں. تو صبر وہ چیز ہے کہ ہمارے اوپر چاہے مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ جائیں، لیکن میں چٹان کی طرح کھڑا رہوں گا، ہلوں گا نہیں. لوگ آپ دیکھیے نیک ہوتے ہیں، دیندار ہوتے ہیں، نمازی ہوتے ہیں، لیکن تھوڑا سا ہوا کا جھونکا آتا ہے، مصیبت تھوڑی سی آئی، اس کی نماز غائب، اس کا سب دینداری غائب، اور ایک دم ماڈرن بن کے آ گیا روڈ پہ. ہاں کیا ہوا بھائی؟ تھوڑا ٹینشن بڑھ گیا، ارے حالات بگڑ گئے میرے، حالات بگڑے، اس کی دینداری بگڑ گئی. اللہ وہی تو چیک کرنا چاہتا تھا اس کو کہ واقعی تو دیندار ہے یا نہیں ہے، تو اللہ کا بندہ ہے یا دنیا کا بندہ ہے. تو دنیا کی وجہ سے بندہ بنا ہوا تھا، تیرے پاس سب کچھ تھا تو اللہ اللہ کر رہا تھا، آج اللہ نے چھین لیا تو اب اللہ سے ناراض نہیں.
सब्र ये है कि एक आदमी दीन पर अपनी मौत तक जमा रहे, हालात आए नहीं आए, आना होगा आएंगे, नहीं आने होंगे नहीं आएंगे, वो अल्लाह के ऊपर है, लिखा होगा तो आएंगे, नहीं लिखा होगा नहीं आएंगे, लेकिन मैं अपनी मौत तक दीन पे जमा रहूं, मैं अपनी मौत तक अल्लाह का बंदा बन के जीऊं, ये कामयाबी, चाहे हालात कैसे भी आ जाए, ये सब्र है। कितने लोग सब्र का दामन छोड़ देते, और सब्र सिर्फ इसी मामले, हर मामले में सब्र करना चाहिए, कैसे भी हालात आ जाए सब्र। तो ये अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला की मोहब्बत की पहचान है, हमको चेक करना चाहिए मेरे अंदर है या नहीं है। ऐसे ही एक चीज और है जिससे अल्लाह ताला मोहब्बत करता है, नबी की सुन्नत की इत्तिबा करना, ये अल्लाह की मोहब्बत की पहचान है। हमारे दिल में ये हो कि मेरे सारे मामलात में मैं अपने नबी के नक्शे कदम पे चलूं, नबी ने जो किया है वही करूं, जो कहा है वो करूं, ये जिसके अंदर होती है अल्लाह का महबूब बन जाता है। अल्लाह फरमाता है कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह युहिब्बुकुमुल्लाह। ऐ नबी आप लोगों से कह दो कि ऐ लोगो अगर तुम वाकई अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तिबा करो। इसकी इत्तिबा नबी की, अगर अल्लाह से मोहब्बत का दावा है दलील क्या है, नबी की इत्तिबा। ये आदमी बोले मुझे अल्लाह से बहुत मोहब्बत है तो दावा है दलील पेश कर, दलील क्या है, मनमानी करके अल्लाह की मोहब्बत नहीं पाएगा। युहिब्बुकुमुल्लाह, ऐ नबी आप कह दो जो मेरी इत्तिबा करेगा, यानी मेरे नबी की इत्तिबा, अल्लाह कह रहा है मेरे नबी की इत्तिबा करेगा, युहिब्बुकुमुल्लाह अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। अल्लाह की मोहब्बत पाने के लिए मनमानी नहीं, अपना निकाला हुआ रास्ता नहीं। तो आदमी बोले मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मैं इतनी रकात नमाज पढ़ूंगा, 100 रकात, मैं इतना करूंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो तुझको अच्छा लग रहा है, नबी को अच्छा लगा कि नहीं लगा? जितना नबी ने किया उतना कर, जितना कहा है उतना ही कर, जन्नत में चला जाएगा, अपनी तरफ से कुछ करने की जरूरत नहीं है। दुनिया में सबसे ज्यादा अल्लाह ताला के डरने वाले बंदे कौन थे, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम। नबी ने यही तो फरमाया था कि तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला मैं हूं, और अल्लाह ताला की खशियत, अल्लाह का डर सबसे ज्यादा हमारे नबी के अंदर था। और आपने कहा फरमाया फमन रगिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो मेरी सुन्नत से मुंह मोड़ेगा वो मुझसे नहीं है, मेरे तरीके पे नहीं है। मेरे भाइयों, नबी की सुन्नत, आज अल्हम्दुलिल्लाह हम हर मामले में अपने नबी की सुन्नत देखते हैं, हर मामले में मेरे नबी ने किया है तो करने का, नहीं किया है चाहे वो करने वाले कितने लोग, हम नहीं करते उसको, क्यों, नबी ने नहीं किया है। कयामत के दिन वही नेकी कबूल होगी जिस पे नबी की मुहर होगी, जिस अमल पे नबी की मुहर नहीं वो अल्लाह के यहां रिजेक्ट हो जाएगी। इसको याद रखो, सबसे बड़ा घाटे वाला आदमी कयामत के दिन कौन होगा, सबसे ज्यादा घाटे वाला बंदा वो होगा जो दुनिया में बड़ी मेहनत किया, बहुत अमल किया, लेकिन अल्लाह के यहां तराजू में वो तौला ही ना जाए, नहीं तोला जाए। आप दुनिया में बड़ी मेहनत करके आप कोई फ्लैट लो, कोई घर लो, और बहुत सब कुछ आपने लगा दिया, सारा जेवर लगा दिया, खेत बेच दिया, क्या क्या बेच के एक आपने फ्लैट लिया, और कुछ दिन के बाद मालूम चले वो डुप्लीकेट था, पेपर डुप्लीकेट था, फंस गया, सारी दौलत आपने लगा दिया और बाद में मालूम चला कि वो डुप्लीकेट पेपर था, कितना नुकसान होगा, जो आदमी फंस जाता कितना नुकसान, कितने करोड़ लाखों का नुकसान, करोड़ों का नुकसान हो जाता है। ऐसे कयामत की दिनों एक आदमी दुनिया में ऐसा अमल किया जिस अमल पे नबी की मुहर नहीं लगी थी, नबी ने नहीं कहा था, नबी ने किया नहीं था, कहा नहीं था, वो बड़ी मेहनत से किया, पूरा जो है गले फाड़ने तक जो है उसने नारे लगाए, आप लगाया, इतनी मेहनत किया, पैसे खर्च किए, लाखों रुपया खर्च कर दिया बिदात में, खुराफात में, लेकिन कयामत में अल्लाह के यहां उसका सवाब ना मिले, कितना महरूम आदमी है। मेरे भाइयों, नबी की इत्तिबा अल्लाह से मोहब्बत की दलील है, क्योंकि अल्लाह ताला ने दीन किसको दिया, दीन समझाने के लिए अल्लाह ने किसको भेजा, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को, हमारे बाप दादा को नहीं। आदमी बोलता है बाप दादा करते चले आगे कर लो, समाज में हो रहा तो कर लेते हैं, इतने सालों से हो रहा, नहीं, दीन अल्लाह ने हमारे नबी को दिया, नबी जैसा बताएं वैसा करो, जैसा किया वैसा करो, बस। तो ये अल्लाह की मोहब्बत की दलील है। ऐसे ही कुछ जगहें होती है जिससे अल्लाह मोहब्बत करता है, और आप जानते हो मशहूर रिवायत कि अल्लाह ताला को सारी जगहों में सबसे ज्यादा पसंदीदा जगह कौन सी है, मस्जिद, ये अल्लाह की महबूब जगह है, अल्लाह इस जगह से मोहब्बत करता है, इसलिए हमको भी मस्जिद से मोहब्बत होनी चाहिए। अल्लाह जिससे मोहब्बत करे
اس عمل سے، اس جگہ سے محبت ہونا چاہیے. نبی فرماتے ہیں کہ ساری جگہوں میں سب سے زیادہ محبوب جگہ اللہ کو اللہ کی مسجد ہے، اور سب سے زیادہ مبغوض جگہ بازار ہے. کیوں؟ وہاں گناہ، جھوٹ اور کیا کیا ہوتا ہے، اس لیے مبغوض ہے. آدمی حاجت کے لیے جائے، پھٹا سے بات کیا ہے، وہاں بیٹھ کے ہم جو ہے گھنٹوں گھنٹوں بیٹھے نہیں وہاں پر، یہ بس جو ہے گناہوں میں شریک رہے. تو مسجد سے محبت اللہ کی محبوب جگہ ہے. کتنے لوگ ہیں جو مسجدوں سے محبت ان کو نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے، محبت کرے مسجد سے. ایسے ہی کچھ نام اللہ کو پسند ہے. نبی فرماتے ہیں کہ اللہ کو سب سے پسندیدہ نام کون سے ہیں؟ عبداللہ، عبد الرحمن، یہ اللہ کو پسندیدہ نام ہے، آدمی کو رکھنا چاہیے. عبد، بندہ، عبداللہ، عبد الرحمن، اللہ کو پسند ہے. تو آدمی ان ناموں سے بھی پسند محبت کرے جن ناموں سے اللہ محبت کرتا ہے، کرنا چاہیے. ہاں ایسے ہی کچھ اذکار ہیں جو اللہ کو بہت پسند ہے. نبی فرماتے ہیں چار اذکار جو اللہ کو بہت پسند ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر. نبی فرماتے ہیں سورج جن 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 چیزوں پہ طلوع ہوتا ہے، سورج جن چیزوں پہ نکلتا ہے، ان ساری چیزوں میں سب سے زیادہ محبوب اللہ کو چار کلمے، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر. اور بھی اذکار ہیں، میں محبت کی بات بتا رہا ہوں کہ اللہ محبت کرتا ہے ان چار کلمات سے، آدمی کو پڑھنا چاہیے. ایسے یار سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، کلمتان حبیبتان الی الرحمن، دو کلمے جو رحمان کو بہت پسند ہیں، زبان پہ ہلکے ہیں، میزان میں بھاری ہیں، ترازو میں، وزن میں، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان یہ اللہ کے محبوب کلمات ہیں، پسند ہیں ہم کو جو ہے کرنا چاہیے. ایسے اور بہت سارے کچھ اعمال ہیں جو اللہ کو بہت پسند ہیں، اعمال جیسے سارے اعمال میں سب سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ کو کون سا ہے؟ فرض نماز وقت پہ پڑھنا، فرائض. اللہ نے جن جن چیزوں کو فرض کیا ہے وہ اللہ کو سب سے محبوب ہے. دیکھنا چاہیے کہ ہم اللہ کے پسندیدہ بندے ہیں کہ نہیں، جو اللہ کو پسند ہے وہ ہم کر رہے ہیں کہ نہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب وہ بندے ہوتے ہیں، وہ عمل اللہ کو سب سے زیادہ قریب کرنے والا عمل ہے جن عمل کو اللہ نے فرض کیا ہے، فرائض، اور اس میں سب سے اہم چیز نماز ہے. نبی فرماتے ہیں اے لوگوں جان لو سب سے زیادہ خیر والا عمل اللہ کے نزدیک کون سا ہے؟ نماز ہے. آج کتنے لوگ مسجدیں خالی پڑی ہوئی ہیں، فجر میں آپ دیکھ لیں سب سے برا حال ہوتا ہے. یہ کیوں؟ اور ہم یہ سوچے کہ اللہ تعالیٰ یہ ہمارے مسائل بہت جو ہے بیکار ہو گئے ہیں، یہ بیکار، ہم دنیا بھر کی شکایت کرتے ہیں، کہتے ہیں آپ دعا کیجیے، عالم سے کہتے ہیں دعا کیجیے، اور ہم جو کرنا ہے ہم کو ہم نہیں کرتے. کون سا؟ نماز. یہ اللہ کو پسندیدہ عمل ہے، نماز کی پابندی کرنا چاہیے. اور بہت سارے جو ہے اعمال ہیں جو اللہ کو پسند ہیں اور انہیں ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. جیسے مثال کے طور پہ نرمی ہے، نرمی اللہ کو بہت پسند ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر معاملے میں نرمی کو پسند کرتا ہے. آپ گھر کے اندر ہو، گھر کے باہر ہو، نوکر کے ساتھ ہو، اپنے گھر والوں کے ساتھ ہو، نرمی، اپنے اندر نرمی پیدا کریں، نرم آواز، نرم بات، اس سے یہ اللہ کو بہت پسند ہے. اللہ تعالیٰ جن گھر والوں سے محبت کرتا ہے یا خیر کا فیصلہ کرتا ہے اس پورے گھر پہ اللہ نرمی ڈال دیتا ہے، تو نرمی اللہ کو پسند ہے. ایسے مخلوق کی، لوگوں کی خدمت کرنا، ان کے کام آنا، یہ اللہ کو پسند ہے. اللہ کے نبی کی حدیث ہے کہ لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب اللہ کی نگاہ میں کون ہے؟ جو لوگوں کے لیے نفع پہنچانے والا ہو. آپ دیکھیں اپنے پڑوس میں، اپنے گھر میں، رشتہ دار میں، دوست احباب، کوئی اگر ضرورت مند ہے، آپ کی ہیلپ چاہتا، آپ ہیلپ کر دو. یہ اتنا اونچا عمل ہے کہ اللہ کی نگاہ میں آپ محبوب بن گئے. آپ دیکھتے رہو کتنے لوگ ہیں جو اپنے رشتہ داروں میں دیکھتے رہے، کتنے لوگوں کے رشتہ دار، اپنے سگے رشتہ دار، ان کی خبر گیری کریں، اللہ کو بہت پسند ہے. یہ سارے اعمال ہیں اور بہت ساری چیزیں ہیں، ساری باتیں تو نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ہمیں اپنے پسندیدہ اعمال کرنے کی توفیق دے اور ناپسندیدہ اعمال سے بچنے کی توفیق دے. آمین. تقبل یا رب العالمین. ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیراً.